الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحید یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے نبی آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں، اللہ کریم ہمیں اس کے برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے مرشد کریم جلوہ گر ہیں، صدارت فرما رہے ہیں، اور میرے ساتھ میرے بھائی جناب قبلہ صاحبزادہ عدنان قادری صاحب مدت اللہ علیہ تشریف فرمان، اللہ تعالیٰ حضرت کی بھی عزت اور شرف میں برکت عطا فرمائے. حضور علیہ السلام کے ذکر کی محفل ہے، حضور کے ذکر کی خاطر آپ سب یہاں جمع ہیں. اللہ کریم قرآن کریم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار اقدس کی امپورٹنس کا بیان فرماتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنا کتنا ضروری ہے یہ ارشاد فرماتے ہوئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کا بٹا گلے میں ڈالنا کتنا ضروری ہے یہ ارشاد فرماتے ہوئے اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے: قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، ہمارے ہر اس بندے تک ہمارا یہ پیغام پہنچا دے جو ہم سے محبت کا ارادہ رکھتا ہے. ہر اس بندے کو بتا دیجئے جو ہم سے محبت کرنا چاہتا ہے، ہم سے محبت کا ارادہ رکھتا ہے، ہمارا ہونا چاہتا ہے، کہتا ہے میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، یہ ہمارے سے محبت قائم کرنا چاہتا ہے، ہر اس بندے تک ہمارا ایک پیغام پہنچا دے کہ فاتبعونی، وہ آپ کی اتباع اختیار کرے، آپ کی اتباع اختیار کرے. اچھا، بعض حضرات یہاں اتباع سے مراد صرف عمل کو اپنا لینا کہتے ہیں، بالکل اتباع سے مراد فاتبعونی میں مصداق اول حکم یہی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو کر رہے ہیں وہ کیا جائے، جس سے روک رہے ہیں اس سے رک جایا جائے، عمل کو اپنا لینا ہے، عمل میں اتباع کرنا ہے. لیکن یہاں مفسرین نے کہا ہے، مفسرین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اہمیت بیان کرتے ہوئے یہاں کہتے ہیں کہ اگر صرف عمل کو اپنا لینا کافی ہوتا تو وہ تو منافقین بھی اپنا لیتے تھے، عمل کی حد تک تو منافقین بھی عمل کو اپنا لیتے تھے، ظاہر کی حد تک جو عمل ہوتا تھا وہ تو منافقین بھی کر لیا کرتے تھے، لیکن ان کے لیے کوئی خیر نہیں ہے، اور صحابہ بھی عمل کرتے تھے ان کے لیے ہر خیر ہے، منافقین بھی ظاہری طور پہ تو عمل اپنا لیتے تھے لیکن ان کے لیے کوئی خیر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ پتہ بھی انہیں سے مراد یہ ہے کہ جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اختیار کی جائے وہاں پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی جائے، اتباع، عبادت، سجدے کچھ بھی اس کا قبول ہوگا جس کے سینے میں عشق مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہوگا. یعنی کہا جو ہم سے محبت کرنا چاہتا ہے اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام وہ آپ سے محبت کرے، جو ہم سے پیار کرنا چاہتا ہے پہلے وہ آپ سے پیار کرے، آپ کی اتباع اختیار کرے. اے میرے حبیب علیہ السلام پھر کیا ہوگا، پہلے وہ کہتا تھا کہ میں اللہ سے پیار کرتا ہوں، اے میرے حبیب علیہ السلام جب وہ آپ سے محبت کرے گا تو یحببکم اللہ، میں اللہ اس سے پیار کرنے لگ پڑوں گا، میں اللہ اس سے محبت کا اعلان فرماؤں گا، یحببکم اللہ، میں اللہ
اللہ اس سے اپنا پیارا بنا لوں گا. پہلے وہ اللہ سے پیار کرتا تھا, پھر اللہ اس سے پیار کرے گا. اللہ اکبر. کب جب انسان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو سینے میں بسائے گا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرے گا. اس آیت کا اگر آغاز ہی دیکھیں, اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ, اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آپ ارشاد فرما دیں ان بندوں سے جو مجھ سے محبت کا ارادہ رکھتے ہیں. اب یہاں سوال تو ذہن میں آتا ہے کہ یا اللہ بندے تیرے ہیں, تو ہمارا خالق ہے اور محبت بھی تجھ سے کرنا چاہتے ہیں, تو تو براہ راست کلام فرما, براہ راست بندوں کو مخاطب کر کے کلام فرما. اللہ کریم فرماتا ہے ہماری یہ شان ہی نہیں ہے. اللہ کریم سورہ بقرہ میں ہی ارشاد فرماتا ہے, سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہماری یہ کسی بندے کی یہ مجال ہی نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یا اللہ اگر تو کسی سے کلام کر لے, پھر کہا ہماری شان یہ ہے ہم جس سے کلام کرے وہ نبی بن جاتا ہے. اور حقیقت نبوت بھی یہ ہے, اللہ جس سے کلام کر لے, چاہے وہ براہ راست فرمائے, چاہے وہ پردے میرے اندر فرمائے, فرشتے کے ذریعے فرمائے, جس طرح بھی اللہ تعالیٰ کسی سے کلام فرمائے گا یہ حقیقت نبوت ہے, وہ نبی بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نبی کے ذریعے سے پھر مخلوق سے کلام فرماتا ہے. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو خاتم النبیین ہیں, حضور کے بعد تو کوئی نبی آنا نہیں ہے. اللہ کریم فرماتا ہے کسی بندے کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. یا اللہ اگر تو کلام کرے, کہا ہماری شان یہ ہے کہ ہم انبیاء سے کلام کرتے ہیں, ہم اپنے نبیوں سے کلام کرتے ہیں, اور ہمارے نبی ہمارے پیغام کو مخلوق تک پہنچاتے ہیں. نبی کے ذریعے مخلوق سے کلام کرتے ہیں, ہمارے نبی ہماری بات کو مخلوق تک پہنچاتے ہیں. اچھا بعض لوگ یہاں کہتے ہیں کہ ہم تو ڈائریکٹ اللہ سے مانگیں گے, ہمیں رسول اللہ کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں اپنی دعاؤں میں اپنی التجاؤں میں کسی بھی اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے. ہم براہ راست اللہ سے کلام کریں گے, ہم براہ راست اللہ سے مانگتے ہیں, حضور کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے. ان سے پوچھنا کہ تم تو براہ راست اللہ سے باتیں کرنے جا رہے ہو, یہ بتاؤ کبھی اللہ نے براہ راست تم سے بات کی کیا؟ وہ کہیں گے نہیں کی. کہیں گے کہ بھائی تمہارا تک اللہ تعالیٰ کا جتنا فرمان پہنچا ہے, جتنے احکام پہنچے ہیں, بتاؤ وہ کیسے پہنچے؟ وہ کہیں گے اللہ نے نبی سے کلام کیا, نبی نے ہم سے کلام کیا, اللہ نے نبی سے بات فرمائی, نبی نے اللہ کی بات ہم تک پہنچائی. تو ان سے پوچھ لینا کہ ارے نادان, جب وہ اللہ ہو کے نبی کے ذریعے کے بغیر تم سے بات نہیں کر رہا, تو تم بندے ہو کے نبی کا وسیلہ چھوڑ کے اس تک کیسے پہنچ سکتے ہو؟ تم بندے ہو کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ چھوڑ کے اس تک کیسے پہنچ سکتے ہو؟ اگر اللہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو واحد دروازہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دروازہ ہے. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ مخلوق کے لیے اللہ تک پہنچنے کے جتنے بھی راستے تھے وہ سارے راستے بند ہو چکے ہیں, جتنے بھی دروازے تھے وہ سارے دروازے اور راستے بند ہو چکے ہیں. آپ فرماتے ہیں صرف ایک راستہ باقی ہے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے, جس کو اللہ تعالیٰ تک پہنچنا ہے, جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتا ہے, جو اللہ تعالیٰ تک پہنچنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے واحد راستہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا راستہ ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اے میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہر اس بندے تک میرا یہ پیغام پہنچا دیجئے جو مجھ سے محبت کا ارادہ رکھتا ہے, میرا ہونا چاہتا ہے, مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے, کہ وہ آپ سے محبت کرے, وہ آپ کی اتباع اختیار کر لے. جو مجھ تک پہنچنا چاہتا ہے وہ آپ تک پہنچ جائے, جو مجھے پانا چاہتا ہے وہ آپ کو پا لے, جو مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے وہ آپ سے محبت کرے. اے میرے حبیب علیہ السلام میری یحببکم اللہ, میں اللہ اس سے محبت کرنے لگ پڑوں گا, میں اللہ خود اس سے محبت کا اعلان فرماؤں گا. یہی تو وجہ ہے ہمارے امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا, اعلی حضرت کہتے ہیں خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مپر مکر. اللہ نے خود فرمایا جو مجھے پانا چاہتا ہے, بلکہ ایک بار میرے ساتھ پڑھ لیجئے نا تاکہ آپ کا ذوق شامل ہو. اللہ حضرت نے کیا خوب کہا, بخدا خدا Oh,
نقیب ہیں. ویسے تو نقیب زیادہ تر نقب ہی لگا دیتے ہیں, لیکن یہ ایسے نقیب ہیں جو ماشاءاللہ بڑے ذوق کے ساتھ بیان کرتے ہیں, ایک ایک لفظ کو تول کے حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, اور ان کی محنت ان کے کلام میں ماشاءاللہ نظر آ رہی ہوتی ہے. اللہ ان کو مزید برکت عطا فرمائے. جتنے نعت شریف کے اشعار ہیں سب اپنی جگہ, لیکن یہ شعر اپنی مثال آپ ہے. آپ کے وقت جو عرب تھے ان کو اپنی زبان کی فصاحت پہ بڑا ناز تھا, بڑا ناز تھا اپنی زبان کی بلاغت فصاحت پہ, اپنی قادر کلامی پہ وہ بڑا غرور کرتے تھے. لیکن اب میرے مصطفیٰ تشریف لائے نا, اعلی حضرت کہتے ہیں آپ کے انداز بدل جاتے ہیں, لیکن آپ کو تو پتا ہے نا کرسی بڑی جلدی آتی بھی ہے اور بڑی جلدی جاتی بھی ہے. اصل عزت اسی کو ملتی ہے جو دروازہ مصطفیٰ پہ گر جاتا ہے. ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو نا میں گدا محبت کا ارادہ رکھتا ہے کہ وہ آپ سے محبت کرے. اگر میری محبت اسے ملے گی تو تب ملے گی جب وہ آپ کے دروازے کرم پہ گر جائے گا. صحابہ نے اس بات کو بڑا خوب سمجھا. اللہ اکبر. جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بعضی ایاز نے تو اس کو تفصیل سے نقل کیا ہے مالک رحمت اللہ علیہ نے, جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے بتا دیا میں اس سے ملوں گا جو آپ کے دروازے کرم پہ گر جائے گا, تب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیبیہ کے مقام سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا مکہ میں ڈائلاگ کی خاطر. اللہ اکبر. حضرت عثمان غنی مکہ جاتے ہیں, بات کرتے ہیں, ڈائلاگ ہوتا ہے. کفار مکہ نے کہا بھی اس مرتبہ ہم حضور علیہ السلام کو آنے کی اجازت نہیں دیں گے, آئندہ صحیح, اس مرتبہ نہیں, اس مرتبہ وہاں سے واپس تشریف لے جائیں, اس مرتبہ نہیں, آئندہ صحیح. لیکن عثمان آپ تو مکہ آ گئے ہو نا, آپ احرام بھی پہنے ہوئے تھے,
آپ تو مکہ میں آ گئے ہو, آپ طواف کرنا چاہو تو کر لو, آپ کو کوئی نہیں روکے گا. یہ وہ سامنے رب کا گھر ہے, جس طرح تم عبادت کرنا چاہو کر لو, تم طواف کرنا چاہو تو کر لو, تمہیں کوئی نہیں روکے گا. اچھا, حضور علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی کو منع نہیں کیا تھا کہ تم نے طواف نہیں کرنا. حضرت عثمان غنی مکہ میں ہیں, اللہ کا گھر سامنے ہو تو کس کے منہ میں پانی نہیں آئے گا. اور یہ وہ عثمان ہیں جو پیدا ہوئے تو مکہ میں ہوئے, پرورش پائی تو کعبے کے سائے میں پائی, ان سے بڑھ کے کعبے کا عاشق کون ہوگا. اللہ اکبر, سامنے رب کا گھر ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر طواف کرنا چاہتے ہو تو کر لو, آپ کو کوئی روکنے والا نہیں ہوگا. حضرت عثمان غنی کے جواب پہ قربان نہ جائیں, حضرت عثمان غنی نے کہا, تم کہتے ہو حضور علیہ الصلوۃ والسلام طواف نہ کریں اور میں طواف کر لوں, سن لو, جب تک رسول اللہ طواف نہیں کریں گے عثمان طواف نہیں کرے گا. اور یہ بھی روایات میں موجود ہے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ پہنچے نا تو یوں کر کے چادر منہ پہ رکھی ہے اور چل رہے ہیں, اس طرح چادر رکھ کے چل رہے ہیں اور ان سے بات کر رہے ہیں. لوگوں نے پوچھا, عثمان یہ کیا انداز ہے, یہ چادر کیوں رکھی ہے؟ کہا, میں نے اس لیے چادر رکھی ہے کہ کہیں میری نظر کعبے پہ پڑ نہ جائے, جب تک رسول اللہ کعبے کو دیکھتے نہیں اس بال کعبے کو دیکھنا. عثمان کعبے کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا جب تک رسول اللہ کعبے کو دیکھ نہیں لیتے. میں پوچھتا ہوں, حضرت عثمان غنی, آپ کو محبت کا یہ انداز کس نے سکھایا؟ جواب یہی ہوگا, اللہ فرما رہا ہے اگر مجھے پانا چاہتے ہو تو دربار مصطفیٰ میں پہنچ جاؤ, مصطفیٰ تمہارے تو خدا بھی تمہارا اور خدائی بھی تمہاری. یہی صحابہ کا معاملہ تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا رہے ہیں, حضور علیہ السلام ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں, بخاری میں موجود ہے, دو رکعت پڑھائی ہیں اور دو باقی ہیں. دل میں خیال آیا کہ قبلہ بدل دیا جائے, نگاہوں کو آسمان کی جانب اٹھایا. اللہ اکبر, یہ میرے مصطفیٰ کی شان ہے نا. اللہ کریم نے فرمایا, میرے حبیب, ہم آپ کی نگاہوں کا اٹھنا دیکھ رہے ہیں. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, جدھر دل کرتا ہے رخ کو ہم ضرور بنا دیں گے اسے قبلہ جہاں آپ کی مرضی ہوئی, یعنی جدھر دل کرتا ہے اپنے رخ انور کو پھیر تو ہم اسے قبلہ بنا دیں گے. ویسے آپ نہیں کہتا, لیکن ایک مائیہ مجھے بڑا پسند ہے, پڑھتوں یا یہاں وہ مزاج نہیں ہے. کوئی پانی گر جانا, لیکن عاشق دا
चिट्टे रंग ना रंग भाई पढ़ता है चिट्टे रंग ना बदाम होए चिट्टे रंग ना बदाम होए اللہ تمہیں اپنا پیارا بنا لوں گا
یاد رکھنا رسول اللہ کے غلاموں مسلمانوں کی جو طاقت ہے نا وہ عشق مصطفیٰ علیہ السلام میں ہے، مسلمانوں کی قوت عشق مصطفیٰ علیہ السلام میں ہے، مسلمانوں کا جو طاقت ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ کے قلندر لاہوری کہتے ہیں نا، علامہ اقبال کہتے ہیں کہ میں نے بہت غور و فکر کیا اس بات پہ کہ اہل اسلام کا جو دشمن ہے، جو اسلام دشمن عناصر ہیں، جو اسلام دشمن قوتیں ہیں، انہوں نے اسلام کے خلاف سازشوں میں سب سے زیادہ زور کس بات پہ دیا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے بڑا غور کیا، انہوں نے کہا کہ پھر میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے جتنے دشمن ہیں ان کے تھنک ٹینک بیٹھے، وہ آپس میں بیٹھے، انہوں نے سوچا کہ آخر مسلمانوں کے پاس ایسی کیا طاقت ہے، مسلمانوں کے پاس ایسی کیا طاقت ہے کہ یہ عروج پہ عروج پائے جا رہے ہیں، روزانہ آنے والا سورج ان کے لیے نئے پیام نافیت لے کے آتا ہے، یہ ایک بلند قوم ہے، اگر ان کا کھانا روک لو یہ پاکا برداشت کر لیتے ہیں اپنے دین کی خاطر، اگر ان کی چال لے لو یہ چال دیتے ہیں نہیں گھبراتے اپنے دین کی خاطر، آخر ان کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے جو انہیں جھکنے نہیں دیتی؟ رسول اللہ کا غلام علامہ اقبال کہتے ہیں میں نے بڑا غور و فکر کیا اس بات پہ کہ آخر کیا سازش کی، تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس بات پہ غور کیا کہ آخر مسلمانوں کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے جو ان کا سر جھکنے نہیں دیتی، مسلمانوں کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے کہ وہ پاکا برداشت کر لیتے ہیں لیکن اپنے دین کے لیے کھڑے رہتے ہیں، وہ چاند تو دے دیتے ہیں لیکن اپنے دین سے غداری نہیں کر سکتے۔ علامہ اقبال کہتے ہیں میں نے ان کی سازش کو سمجھ لیا، وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ مسلمانوں کے پاس ایک طاقت ہے جس کو اگر ان سے لے لیا جائے، جس کو اگر ان سے جدا کر دیا جائے تو ان کے پاس کچھ باقی نہیں رہے گا۔ کیا شعر ہے علامہ کا؟ اللہ اکبر۔ آغاز میں کیا آتا ہے؟ فکر عرب کو دے کر فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو، یہ پاک آکش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو، کہاں غیر مسلم جو اسلام دشمن، غیر مسلم عمومی نہیں اسلام دشمن عناصر جو تھے وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ اگر اس مسلمانوں کو پست کرنا چاہتے ہو، اگر مسلمانوں کو زیر کرنا چاہتے ہو، اگر مسلمانوں کو شکست دینا چاہتے ہو، ان کو ان کے نبی سے دور کر دو، ان کو ان کے نبی کی تعلیمات سے دور کر دو، ان کو ان کے نبی کی محبت سے دور کر دو، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے دور ہو گئے تو ان کے پاس کوئی طاقت یا قوت باقی نہیں رہے گی۔ رسول اللہ کے غلاموں اگر چاہتے ہو کہ وہ عروج ملے تو دور فاروق اعظم میں ملا تھا، اگر چاہتے ہو کہ ایک بلند قوم ہو جاؤ تو عشق رسول صرف ہمارا ایک جذبہ نہیں، صرف عشق رسول ہمارے یہ جو ہے وہ ذوق نہیں، بلکہ عشق رسول ہی مسلمانوں کی طاقت ہے جس نے ہمیشہ اس قوم کو بلند رکھا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہی اصل دین ہے۔ اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میری آج طبیعت جو ہے وہ بالکل، مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ میں کچھ دیر بھی گفتگو کر پاؤں گا، بہت زیادہ مصروفیت کی وجہ سے طبیعت کچھ باہری تھی، تو اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کے اوپر اپنے فضل و کرم کے دروازے کھول دے، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح معنوں میں محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں تو بہت تھوڑی گفتگو کرنی تھی، انہوں نے ایک ایک کرتے کافی سارے اشعار پڑھا دیے ہیں، میں دو شعر اور پڑھ دیتا ہوں، آپ نے میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے۔ وہ جس کے لیے ذرا جذبے کے ساتھ، میں بڑی تھکاوٹ کے باوجود ایک گھنٹہ ایک جگہ سے خطاب کیا، پھر ابھی الحمدللہ یہاں بیٹھے ہیں، میں مستقل کیوں کہ ہماری حضرت کو پتا ہے رمضان کی ریکارڈنگ بھی چل رہی ہے، صبح بھی کوئی ضروری میٹنگ تھی، لیکن آپ نے میرے ساتھ مل کے کہنا ہے، صبح تک تو میں داتا صاحب پہ تھا، وہاں رمضان کی کچھ ریکارڈنگ تھی، آپ نے ذرا جذبے کے ساتھ پڑھنا ہے، پتا چلے کہ حضور کے ساتھ محبت میں بیٹھے ہو، ہاتھوں کو اٹھا کے ذرا حضور سے محبت میں۔ وہ جس کے لیے
اپنی صفوں میں ہوں یا